السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. دوستان مکرم، بے معزز لوگ اس وقت یہاں پر موجود ہیں، اور پولیس سے الحمدللہ ہمارا پچھلے 15 سالوں سے تعلق رہا ہے. گوسوامی جی تھے پہلے قریشی صاحب سے، اور دیگر بھی معزز حضرات خانقاہ اشرفیہ میں آتے جاتے رہے ہیں. آج کا یہ جو پروگرام دیپاولی ملن سماروہ کے تعلق سے رکھا ہے، یہ دیپ ایک روشنی کا پیغام ہے. اس میں ایک بڑی اچھی سی بات کہی ہے، میں آپ حضرات سے توجہ چاہوں گا کہ بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے، بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے، اور کھیت بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا ہے. مقاصد جن کے اونچے اور اونچا تخت ہوتا ہے، مقاصد جن کے اونچے اور اونچا تخت ہوتا ہے، زمانے میں انہیں کا امتحان بھی سخت ہوتا ہے. دوستان مکرم، ہمارا جو شہر ہے اندور، 3 مرتبہ اس کو صفائی کے معاملے میں نمبر 1 مل چکا ہے. سوچھ بھارت کے اندر اس کا ہندوستان میں ایک پہلا نام ہے. اور جیسا کہ کھجرانے کے تعلق سے الحمدللہ مجھے والد صاحب کو بھی اور مجھے بھی، پورے شہر کے لوگ، باقاعدہ واحد علی صاحب ہوں، ہمارے اقبال صاحب ہوں، عثمان پٹیل ہوں، ریحان قاضی صاحب، دیگر جتنے بھی حضرات ہیں وہ اچھی طرح سے اس بات کے بارے میں جانتے ہیں. اور میں پورے ہندوستان کا دورہ بھی کرتا ہوں. اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ ہم متحد ہیں، متحد ہو جائیں. اس کھجرہ، اس اندور میں جس طرح کچرے کو ہٹانے کا ایک نمبر 1 معاملہ آیا ہے، اس طرح فساد کو ہٹانے کا بھی ایک مقام آ جائے جس کے ذریعے پورا شہر پورے ہندوستان میں مانا جانے لگتا ہے. اور مجھے یقین ہے کہ اگر ایسے ذمہ دار حضرات ہمارے ساتھ ہیں اور ہمارے اندر اتحاد آ جائے، متحد ہیں تو بدل ڈالیں زمانے کا نظام، اور منتشر ہیں تو مرے شور مچاتے کیوں ہیں. تو ہمارا انتشار نہیں ہے، یہ محبتوں کا گلدستہ ہے جو اس وقت سے دیپاولی کے نام سے سجایا گیا، اور اس کا نام ہی روشنی ہے. اور جو لوگ روشنی کی کلپنا کرتے ہیں، توجہ کرتے ہیں، ان کے پیچھے کبھی اندھیرا نہیں آتا. اور جو اندھیرے کی طرف جانا چاہتے ہیں تو پھر ان کے لیے ہیلوجن بھی لگا دیا جائے تو وہ اپنی آپ کو محسوس کرنے کی کوشش نہیں کرتے. میں چند مختصر سی بات کی بات یہ کہنا چاہوں گا، کہنا تو مجھے بہت کچھ تھا لیکن مقصد صرف اتنا ہے کہ یہ جو ہم نے سجایا ہے اشرف خان کا اشرفیہ، ہماری ایک عظیم جگہ ہے جو پچھلے 50 سالوں سے کام کر رہی ہے. اور اس کھجرانے میں جب گاؤں کے بعد پہلا مکان تھا، وہ شاید ہمارے ہی ہوا کرتا تھا دوسرا مکان، اور اس سے صرف یہ پیغام رہا ہے. ہر مذہب و ملت کے لوگ ہماری خانقاہ میں آتے ہیں الحمدللہ، اور وہاں سے صرف لوگوں کے اندر اتفاق و اتحاد کا پیغام دیا جاتا ہے، محبت کا پیغام دیا جاتا ہے، اور لوگوں کے اندر خلوص پیدا کرنے کا کام کیا جاتا ہے. یہاں تک کہ جتنے لوگ شراب مکتی کے لیے ادھر ادھر کی دوائیں لیتے ہیں، ہم ان کا نشوق علاج کر کے ان کو برائی سے بچانے کا پیغام دیتے ہیں. اور انسانیت کا پیغام بھی یہی ہے کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر مل کر، جیسے ہمارے کھجرانے کے اندر ایک سمیتی بنی ہوئی ہے وہ کام کر رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو فیصلہ ہونے والا ہے ہم اسے یاد کر کے دہشت میں نہ آئیں، بلکہ اس فیصلے پر نظر رکھیں کہ جب وہ فیصلہ کرے گا تو کائنات میں تبدیلی آ سکتی ہے. اور اس کے فیصلے میں یہ ملک ہمارا ہے، اس کو متحدہ سے ہمیں بنا کر کے رکھنا ہے. اور کسی بھی کام کو اگر آدمی خود چاہے کہ مجھے بچنا ہے، ہم آپس میں مل کے بچانا چاہیں گے تو نہیں بچا سکتے، لیکن یہ سوچتے کہ میں اپنے آپ کو بدل دوں تو یہ ہمارا تبدیلی، یہ ہمارا بدلاؤ پورے دیش کے لیے بدلاؤ ہو سکتا ہے. بس اسی کے بعد کہ اسی شیز کے ساتھ کہ فضا کچھ ایسی بناؤ کہ اتحاد رہے، زمانے والوں کو صدیوں تمہاری یاد رہے. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ.